بس العريس مستعجل. الليلة طويل لا بس. پہاڑ نشانیاں اللہ فوائد استفید ہم الشيخ ماشاءاللہ ماشاءاللہ جزاكم الله خيرا هذه ثقافة العرب عرب اسقياء وعجم بخلاء تو میرے بھائیو اللہ تعالی نے صرف ایک رشتے کو کہا ہے کہ یہ تیرے رب کی نشانی ہے وہ ہے خامد اور بیوی کہ من آیاتہ ان خلق لکم من انفسکم ازواجا یہ تیرے رب کی بہت بڑی نشانی ہے کہ خامد اور بیوی کا رشتہ بنایا لتسکنوا الیہا تاکہ تمہیں سکون ہو وجعل بینکم مودہ محبت رکھی ورحمہ ہمدردی رکھی پھر کہا ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون اس میں نشانیاں ہیں ان کے لیے جو غور و فکر کرتے ہیں زعلت السعادہ تدبر القرآن الحمد لله هذا الذي يقوله الشيخ من تدبر القرآن جزاكم الله خير لا فضة فك لله درك الوالد رئيس قسم العقيدة في جامعة أم القرى ما شاء الله ما شاء الله بارك الله ما شاء الله ما شاء الله زدتني فرحا وسرورا نعم والله سرك الله حقيقة والله أنا استفدت من العقيدة سبحان الله سبحانك والله وترجم. أنا دكتور في العقيدة ودرست 12 و15 سنة الآن في الجلسة هذه أنا استفدت منك فرما رہے ہیں کہ میں استاد ہوں جامعہ میں اور 15 برس سے قرآن اور عقیدہ پڑھا رہا ہوں اور میں آپ کی باتوں سے فائدہ اٹھا رہا ہوں اللہ میں آپ کی باتوں سے استفادہ کر رہا ہوں عجیبی کال ہے سر علی اسم مستعجل الليل طويل لا بس تو میرے بھائیو اس رشتے کو اگر آباد کرنا ہے اخلاق اچھے کرو زبان کا بول میٹھا کرو بمکارم الاخلاق کن متخلق کہ اپنے اخلاق اچھے کرو جس سے یہ گھر آباد ہوگا جس سے گھروں میں محبت آئے گی ہر رشتے کو اللہ نے خوبصورت بنایا ہے اخلاق کے ساتھ